हेलो एवरीवन, आज हम रॉबर्ट फ्रॉस्ट की पोएम द रोड नॉट टेकन करेंगे। इसकी पैराफ्रेजिंग भी करेंगे, एक्सप्लेनेशन भी करेंगे और आपको वर्ड बाय वर्ड एक्सप्लेनेशन भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी पहले स्टेंजा में। लेकिन इसका बैकग्राउंड मैं आपको बता दूं कि ये एक बंदा खड़ा होता है या एक शायर है जो कि खड़ा होता है और उसके सामने दो रास्ते हैं और वो इन दो रास्तों में किसी को चूज करता है। ये बहुत कंफ्यूज होता है और इसी कंफ्यूजन पर ये पोएम लिखा गया है। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी। टू रोड डाइवर्ज इन अ येलो वुड, तो उस रास्तों को एक रोड की मानन कर दिया है कि टू रोड डाइवर्ज इन अ येलो वुड, इन अ येलो वुड यानी जंगल में। तो दो रोड जो है वो जंगल की तरफ जा रहे थे। डाइवर्ट मतलब डिवाइड हो गए थे। एंड सॉरी आई कुड नॉट ट्रेवल बोथ, तो यहाँ पर ये कहता है कि माफ कीजिएगा, सॉरी मैं दोनों पर एक साथ नहीं जा सकता, मुझको इन दोनों में से एक को ही चूज करना होगा। एंड बी वन ट्रेवलर, उसको पता है कि मैं एक ट्रेवलर हूँ, तो मैं एक ट्रेवलर हूँ तो मैं एक टाइम पर एक रास्ते पर ही जाऊंगा, दोनों पर नहीं जा सकता। एंड लॉन्ग एज आई स्टूड, और मैं यहाँ पर खड़ा हूँ क्योंकि मैं सोच रहा हूँ कि किस रास्ते पर जाऊं। एंड लुक डाउन वन एज फार एज आई कुड, और मैं एक रास्ते की तरफ देखता हूँ और उसके बाद दूसरे रास्ते की तरफ देखता हूँ। टू वेयर इट बेंट इन द अंडरग्रोथ, कि ये कहाँ तक जाता है इन जंगल में। लेकिन ये शायर जो है वो कहता है कि एक दो रोड है, दो रास्ते हैं, मैं उस पर खड़ा हूँ जो कि जंगल की तरफ जा रहे हैं और मैं चूंकि एक बंदा हूँ तो मैं दोनों पर एक साथ नहीं जा सकता। और ये मैं जो है वो देख रहा हूँ कि ये रास्ते कहाँ तक जाते हैं कि मुझे आसानी हो उसको चूज करने में, लेकिन वो इस जंगल में ऐसे डके हुए हैं कि दिखाई नहीं देता कि ये रास्ता कहाँ तक जाता है। तो और मैं बहुत कंफ्यूज हूँ। तो यहाँ पर पोएट जो है वो कंफ्यूजन का शिकार है। दो रोड इसके सामने है और ये उन दो रोडों का हाल अहवाल बयान करता है कि ये दो रोड जो है वो किस तरह है यहाँ पर जंगल में। इसकी मिसाल जो है वो जिंदगी है। क्या इंसान एक फैसला लेता है लेकिन इसके साथ दो ऑप्शन होता है, तो उस पर इंसान जो है वो कंफ्यूज होता है और सोचता है कि मैं किस ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकूं। उसी कंफ्यूजन को रिफ्लेक्ट किया है पोएट ने इस पोएम में। हमारी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे वक्त आते हैं जहाँ पर हम को दो ऑप्शन में एक ऑप्शन चूज करना होता है और हम कंफ्यूज रह जाते हैं कि हम किस ऑप्शन को चूज करें। तो यही कंफ्यूजन पोएट ने रिफ्लेक्ट की है इस पोएम में और ये हर किसी की ज़िंदगी को रिफ्लेक्ट करता है ये पोएम। तो ये था हमारा पहला स्टेंजा जिसमें पोएट जो है वो शुरुआत करता है कि दो रोड जो है वो जंगल में डिवाइड हो गए हैं। फिर दूसरे स्टेंजे में क्या कहते हैं, देन टुक द अदर एजेस फेयर, और दोनों की तरफ देखते हैं। एंड हैव परहैप्स द बेटर क्लेम, तो एक को देखता है तो वो भी ढका हुआ है, दूसरे को देखता है वो भी जंगल में ढका हुआ है। तो ये एक तरफ देखता है तो वो भी ऐसा है। तो ये एक की तरफ देखता है फिर दूसरे की तरफ देखता है, तो ये सोचता है ये कि शायद एक रास्ता दूसरे रास्ते से ज़रा मुख्तलिफ होगा। तो ये कहता है कि देन टुक द अदर एजेस फेयर एंड हैव परहैप्स द बेटर क्लेम, और शायद ये रास्ता दूसरे रास्ते से अच्छा होगा, यानी ये मेरे लिए अच्छा शायद होगा। बिकॉज इट वॉज ग्रासी एंड वांटेड वेयर, क्योंकि इस पर जो है वो चमन है, ग्रास है। दो एज फार that the passing there had warned them really about the same, तो ये सोचता है कि एक रास्ता जो कि इसने सेलेक्ट कर लिया है, ये सोचता है कि ये एक दूसरे रास्ते से मुख्तलिफ है, लेकिन फिर क्योंकि इस पर जो है वो ग्रास वगैरह है और पत्ते भी पड़े हुए हैं, लेकिन फिर आखिर में ये रियलाइज करता है कि ये तो सेम ही है, दोनों रास्ते जो है वो एक सेम ही है। तो ये भी रिफ्लेक्शन है ऑफ रियल लाइफ, इंसान का रियल लाइफ जो है रिफ्लेक्ट किए हैं शायर ने कि कैसे वो कंफ्यूज आता है।
تو آپشن کو چوز کرنے میں زندگی میں جب آپشنز آتے ہیں تو کیسے انسان کنفیوز ہوتا ہے، اور کیسے جب وہ ایک آپشن کو سلیکٹ کرتا ہے تو دوسرا آپشن اس سے اچھا لگتا ہے، جب وہ دوسرا آپشن سلیکٹ کرتا ہے تو تیسرا پہلا والا جو ہے وہ اچھا لگتا ہے۔ تو یہ ہیومن سائیکولوجی ہے اور یہ ہر کسی کے زندگی میں ہے، تو یہ بہترین پوائم جو ہے اس نے لکھی ہے۔ تو اس نے جو ہے ایک راستہ سلیکٹ کر لیا کہ یہ اچھا ہے اس سٹینزا میں، کہ یہ اچھا ہے شاید میرے لیے، لیکن پھر یہ ریئلائز کرتا ہے تو یہ تو سیم ٹو سیم ہے دوسرے راستے کے ساتھ، یہ بھی ایک سیم ہے، کیونکہ اس کے سامنے بھی اس پر بھی جو ہے وہ گراس وغیرہ ہے اور جو درخت وغیرہ ہے، یہ بھی ایک سیم ہی ہے، لیکن کیونکہ اب اس نے سلیکٹ کر لیا ہے تو اس کے خد و خال بھی اس نے بتاتی ہے کہ اٹ واز گراسی اینڈ وانٹڈ ویئر، تو یہاں پر گراس بھی ہے، گراس جو جنگل میں وہاں گراس ہوتے ہیں، لیکن یہ کہتا ہے کہ ہاں یہ گراسی بھی ہے اور یہ بھی ہے، تو اس کے لیے جو ایویڈنس سلیکٹ کرتا ہے کہ یہ میں نے اس لیے سلیکٹ کر دیا، لیکن لاسٹ لائنز میں کہتا ہے کہ یہ تو سیم ہی ہے۔ تھرڈ اسٹینزے میں کیا کہتے ہیں، اینڈ بورڈ دیٹ مارننگ لے، تو یہ ایک مارننگ ہے، مارننگ میں یہ شاعر کڑا ہوا ہے، تو یہ کہتا ہے کہ اینڈ دیٹ مارننگ بوتھ لے ان لیوز نو اسٹیپ ہیز ٹروڈن بلیک، تو یہ کہتا ہے کہ دونوں راستے جو ہے وہ صبح میں اس پر جو ہے وہ جنگل ہے نا دونوں راستوں میں، تو اس جنگل سے پتے گرے ہوئے ہیں اور یہ راستے میں سارے بچے ہوئے ہیں، اینڈ نو اسٹیپ ہیڈ ٹروڈن بلیک، کوئی اسٹیپ کسی کا بھی نظر نہیں ہے، کوئی بھی اس راستے پر، ان دونوں راستوں پر کوئی بھی نہیں گیا ہے۔ اوہ آئی کیپ دا فورس فار اندر ڈے، اس نے ایک راستہ سلیکٹ کیا اور سوچا کہ یہ دوسرا راستہ جو ہے وہ میں کسی اور دن اس پر آؤں گا۔ yet knowing how ways leads to the ways yet knowing how ways to leads to another ways، میں نے یہ راستہ کسی اور دن کے لیے سلیکٹ کر لیا، کسی اور دن کے لیے رکھ لیا، ایک تو میں نے سلیکٹ کیا، یہ دوسرا میں کسی اور دن آؤں گا، لیکن مجھے پتا ہے کہ میں کبھی بھی نہیں آؤں گا، کیونکہ جب میں اس راستے پر جو میں نے سلیکٹ کیا جب میں اس پر جاؤں گا تو پھر واپس آنے کی کوئی چانسز نہیں ہے۔ I doubt it if I should ever come back، اور میں نے شک ہوا کہ میں شاید ہی میں واپس آؤں گا اس راستے پر۔ تو یہ بھی ایک زندگی کی ریفلیکشن ہے، جب ہم ایک آپشن چوز کرتے ہیں اور اس پر جاتے ہیں تو پھر وہ آپشن واپس تو نہیں آتا نا، دوسرا آپشن چلا ہی جاتا ہے۔ تو یہی بہترین ریفلیکشن کی ہے رابرٹ فروسٹ نے، اس نے ایک راستہ چوز کر لیا اور دوسرے راستے دن میں سوچا کہ پھر میں کبھی آؤں گا اس راستے پر، لیکن یہ سوچتا ہے کہ آنا تو مشکل ہے، کیونکہ جب جو راستہ میں نے سلیکٹ کیا ہے یہ تو پھر جائے گا دوسرے راستے اور پھر میں اپنی منزل کی طرف جاؤں گا، تو مشکل ہے کہ میں اس راستے پر واپس آ کر اس دوسرے راستے میں جاؤں گا۔ تو یہ بھی زندگی کی ریفلیکشن ہے کہ جب ہم کسی دو آپشن میں ایک آپشن چوز کرتے ہیں، کوئی راستہ چوز کرتے ہیں، تو پھر وہ ریورس نہیں ہوتا۔ لاسٹ میں کیا آتا ہے، لاسٹ اسٹینزا میں یہ کہتے ہیں I shall be telling with a sigh، تو پھر یہ مستقبل میں چلا جاتا ہے کہ میں ایک آہ بھر کر یہ کہوں گا somewhere ages ہیں، کہ کچھ زمانے پہلے two road diverged in wood and I، کہ دو روڈ جو تھے وہ میرے سامنے تھے اور میں نے and I took the one less traveled by، میں نے ایک ایسا راستہ انتخاب کیا جو کہ اس پر کم لوگ ہی چلے تھے، بلکہ کوئی بھی نہیں چلا تھا اس راستے پر، and that has made all differences، اور یہی راستے نے، یہی آپشن نے، یہی فیصلے نے جو میری زندگی بعد میں جو بھی کچھ آیا اسی فیصلے کے نتیجے میں آیا۔ تو اس لاسٹ اسٹینزا میں شاعر جو ہے وہ فیوچر میں چلا جاتا ہے کہ میں فیوچر میں ایک آہ بھر کر کہوں گا کہ کچھ وقت پہلے جو میرے پاس ایک آپشن تھا اور میں نے ایک آپشن سلیکٹ کیا، اور آج جو میری زندگی میں جو بھی ہوا ہے، جو بھی ڈفرینسز ہے، جو کچھ بھی ہوا ہے، یہی میرے آپشن سلیکٹ کرنے کی وجہ سے ہوا ہے۔ تو یہ بھی
زندگی کی ایک بہترین ریفلیکشن کی ہے اس شاعر نے اپنے اس پوئم میں، کہ کیسے انسان جب کچھ سلیکٹ کرتا ہے تو یہی ایک ٹرننگ پوائنٹ ہوتا ہے اس کی زندگی میں، جس سے اس کی زندگی آگے بھی جا سکتی ہے، پیچھے بھی جا سکتی ہے اور کائی میں بھی جا سکتی ہے۔ تو زندگی میں ایک ٹرننگ پوائنٹ آتا ہے جس میں انسان کو ایک ایسا فیصلہ کرنا ہوتا ہے جس سے اس کی ساری زندگی ہی تبدیل ہو جاتی ہے، ساری زندگی ہی بدل ہو جاتی ہے، اور اس نے بھی ایک ٹرننگ پوائنٹ پر آ کر ایک ایسا فیصلہ لیا جس نے اس کی زندگی بدل دی ہے۔ تو یہ تھی آج کی رابرٹ فروسٹ کی پوئم کی سمری۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگوں نے انجوائے بھی کیا ہوگا، کچھ سیکھ بھی لیا ہوگا۔ اسی طرح سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے، اور اسی طرح سپورٹ کیجئے، اور میں اسی طرح آپ کے لیے نئے نئے پوئمز اور اس کی سمری لیتے آتا رہوں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی گریٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے گڈ بائے اینڈ بیسٹ آف لک فار یور ایگزام اینڈ فار یور لائف۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔